السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں محمد شاہد رضا اور آپ دیکھ رہے ہیں دی اسلامک ورلڈ۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے لا یستوی کی سورہ جو کی 28ویں پارے میں موجود ہے اور یہ سورہ فاتحہ میں پڑھی جاتی ہے۔ آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں، اس سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ دل سے اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دے اور آگے شیئر بھی کر دے تاکہ اور لوگ بھی اس کے بارے میں جان سکیں۔ چلیے دوستو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له أسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم۔